گل ہے ساری زبان دی، جس زبان پر اللہ کا ذکر زیادہ جاری رہے وہ سختی بھی کرے تو چنگی گل موجود نکلتی. اکثر ذکر کرو، اکثر ذکر کرو. من احب شیئن فاکثر ذکرہ، جو جس سے محبت کرے اس دیا گلاں زیادہ کرتے. جس نال پیار گلاں اسے دیا زبان کو اللہ کا نام لو، لکھتے جاؤ، بولتے جاؤ. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس دنیا بھی عادت اچھی بنائی موت بھی عادت کے مطابق آئے گی. جس گناہ، بریاں گلاں، جھوٹیاں، فریب، مکاریاں، عیاریاں، بیزاریاں، دشواریاں زبان تو چلانا رہا مرن ویلے بھی چنگی گل نہیں کرن لگا. اور جس اللہ ہی کا نام، اللہ کے محبوب کا نام لین لگے، یہ عادت بن گئی، موت نہیں آئے گی جب تک خدا کا نام زبان پر جاری نہ ہو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق.